کہ یہ بخارا کی ان ابتدائی مساجد میں سے ہیں جو سب سے پہلے مسجدیں بنی. اب اس کا دروازہ دیکھیں, وہ دروازہ کم از کم 10 فٹ اونچا ہے, 10 فٹ سے زیادہ ہوگا, 10 فٹ سے اونچا ہے. وہاں سے نیچے آ رہے ہیں, یعنی جگہ اتنی اونچی ہو گئی ہے. مسجد اس وقت یقیناً اونچی تھی, لیکن اتنی پرانی مسجد ہے کہ شرنیں اونچی ہوتی گئی ہوتی گئی اور مسجد نیچی نیچی ہو گئے. اللہ اکبر, اللہ اکبر, اللہ اکبر, اللہ اکبر, اشہد ان لا الہ الا اللہ, اشہد ان لا الہ الا اللہ, اشہد ان محمد رسول اللہ, اشہد ان محمد رسول اللہ. حی علی السلام, حی علی السلام, حی علی الفلاح, حی علی الفلاح, قد قامت الصلاۃ, قد قامت الصلاۃ. اللہ اکبر, اللہ اکبر, لا الہ الا اللہ. اللہ تو گواہ رہے تیری مسجد کو ہم کوئی آباد بنا کر سکتے, پر بول دے دیے تیرے نام سے تو پھر سے آباد کر. یار فرید تھی شاد ول, پہنچا کر یاد ول, یہ جھوکا تھی سن آباد ول. ان شاء اللہ کفا باللہ ولی کفا باللہ.